السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو اللہ کی ذات سے امید ہے آپ سارے خوش و خرم ہوں گے. دوستو میرا نام ڈاکٹر ارشد محمود مغل ہے اور یہ رپورٹ ہے میرا ایک مریض ہے اس نے مجھے بھیجی تھی. اس کا نام حافظ محمد سعید ہے اور یہ ڈی جی خان کا رہنے والا ہے. اس نے مجھ سے رابطہ کیا تو اس نے مجھے رپورٹ سینڈ کی تو میں نے اس کو ایک مہینے کی میڈیسن دی. یہ جو رپورٹ آپ کے سامنے ہے یہ وہ میڈیسن کھانے سے پہلے کی ہے. اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاس سیل 8 سے 12 ہیں, ایکٹیو 40 ہیں اور سلگش نان میٹل یہ سارے آپ دیکھ رہے ہیں, نان موٹل جو ہیں وہ بھی 25 ہیں. پھر ایک مہینہ میڈیسن کھانے کے بعد اس نے دوبارہ جو ہے وہ مجھے رپورٹ سینڈ کی تو وہ پاس سیل 4 سے 6 ہو گئی اور ایکٹیو 40 سے 55 ہو گئے اور سلگش ان کی تعداد بھی جو ہے وہ کم ہو گئی, نان موٹل ان کی تعداد بھی کم ہو گئی تو کافی بہتری آئی اور وہ بڑا جو ہے وہ مطمئن تھا میڈیسن سے. تو یہ تو ایک مریض ہے نا, الحمدللہ 10 سے 20 30 40 50 55 60 تک جو ہے وہ ایسے ہوا ہے. تو اگر میرے کسی بھائی کو یہ مسئلہ ہو تو وہ بھائی دوائیاں لے لے کے کھا کھا کے بیچارہ مایوس ہو چکا تو مجھ سے ضرور رابطہ کرے, ٹھیک ہے جی. اور ہمارے چینل کو بھائی سبسکرائب ضرور کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.